ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم بیان کریں گے خواب کے اندر سیسہ دیکھنا، خواب میں سیسے کو پگھلانا، یا خواب میں سیسے سے ریلیٹڈ جتنی بھی صورتیں ہیں ان کی کیا کیا تعبیرات ہو سکتی ہیں. ان تعبیرات کو جاننے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے. چلتے ہیں تعبیرات کی طرف. امام المعبرین علامہ ابن سیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں خواب میں سیسہ دیکھنا، جس قدر سیسہ دیکھا ہے مرد یا عورت نے اسی قدر مال دولت اور دنیا کا ساز و سامان حاصل ہونے کی طرف اشارہ ہے. اگر عورت سیسہ دیکھے تو اس کو گھریلو سامان یا جہیز کا سامان یا سونا چاندی اس جیسی چیزیں حاصل ہونے کی طرف اشارہ ہے. خواب کے اندر سیسے کا مالک ہونا، حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں بہت اچھا ہے جس نے خواب دیکھا ہے، چاہے مرد ہے چاہے عورت ہے، اس کے بہت زیادہ نیچے ماتحت لوگ ہوں گے جو کام کریں گے، یعنی نوکر اور چاکر جو ہے نوکر چاکر کام کرنے والے ہوں گے. خواب کے اندر سیسے کو پگھلانا یا پگھلتا ہوا دیکھنا، حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جس نے خواب دیکھا ہے لوگ اس کے خلاف باتیں کریں گے، اس کے خلاف حسد رکھیں گے، اس کی جو ہے غیبت کریں گے، ان باتوں کی طرف اشارہ ہے. ایسے آدمی کو چاہیے کہ صدقہ وغیرہ کر دے. خواب کے اندر سیسے کو دیکھنا حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں تین وجوہات پر ہے. نمبر ایک، نفع ملنے کی طرف اشارہ ہے. نمبر دو، خدمت گار یا نوکر یا نوکرانیاں حاصل ہونے کی طرف اشارہ ہے. نمبر تین، گھر یا گھر کے اسباب یا گھر کا ساز و سامان حاصل ہونے کی طرف اشارہ ہے. میری دعا ہے اللہ رب العزت سے ہمارے خواب ہمارے حق میں بہتر ہوں. اگر آپ نے اس جیسا کوئی خواب دیکھا ہے اس کی تعبیر معلوم کرنا چاہتے ہیں کمنٹس میں لکھیے، یا آئی بٹن کے اندر پلے لسٹ موجود ہے، اس میں آپ اپنے خواب کو سرچ بھی کر سکتے ہیں.